बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे आज के सबक का उन्वान है 11वीं जमात के हिस्से गज़ल के अहम नोट्स, जिनमें शायर का नाम, पहचान का लफ्ज़ यानी कि रदीफ़ और शायरी की खसूसियात शामिल हैं। लेकिन इससे पहले आइए गज़ल की तारीफ़ देखते हैं। गज़ल के लुग़वी मानी औरतों से बात करने या औरतों की बातें करने का हैं। चूँकि गज़ल में रवायती तौर पर वारदात इश्क के मुख्तलिफ़ कैफ़ियत को बयान किया जाता है, इसलिए इस सिनफ़े शेर का ये नाम पड़ा। गज़ल उस चीख को भी कहा जाता है जो शिकार होते हुए हिरन के मुंह से निकलती है। इस्तिलाह शायरी में गज़ल से मुराद वो सिनफ़े नज़्म है जिसका हर एक शेर अलग और मुकम्मल मज़मून का हामिल हो और उसमें इश्क व आशिकी की बातें की गई हों, ख़्वाह वो इश्क हकीकी हो या इश्क मजाजी। यही वजह है कि गज़ल पर उन्वान नहीं दिया जाता। ताहम आजकल की गज़ल में इश्क व आशिकी के अलावा हर तरह के मौज़ूआत पर इज़हार ख़याल पेश किया जाता है। गज़ल का आगाज़ तो फ़ारसी ज़बान से हुआ, मगर इसका सुराग अरबी से भी लगाया जा सकता है, क्योंकि अरबी सिन्फ़ कसीदे में तशबीब नामी हिस्से से ही गज़ल की इब्तदा की गई थी। 11वीं जमात में जो गज़लियात शामिल हैं, उनमें सबसे पहले शायर खुदाई सुख़न और शहंशाह गज़ल मीर तकी मीर हैं। उनकी गज़ल में पहचान का लफ्ज़ री का है, जैसे ताजवरी का, नोहागरी का, सफ़री का, आशुफ्ता सरी का। ये तमाम अल्फाज जिनके आखिर में री और का लफ्ज़ आ जाए तो समझ जाइए कि ये शेर मीर तकी मीर की गज़ल से लिया गया है। मीर तकी मीर की शायरी की खसूसियात में सोज़ो गुदाज़, दर्दमंदी, इंसान दोस्ती, दुनिया की बेसबाती वाज़े तौर पर नज़र आती है, और उनको जिन अलकाब से मुलक्कब किया गया है वो खुदाई सुख़न और शहंशाह गज़ल हैं। दूसरे नंबर पर हमारे शायर हैं ख्वाजा मीर दर्द, जिनको तसव्वुफ़ का इमाम कहा जाता है, और इनकी शायरी की पहचान का लफ्ज़ है रे चले, मर चले, कर चले। ज़िंदगी है या कोई तूफ़ान है, हम तो इस जीने के हाथों मर चले। जूं शरर ए हस्तिए बेबूदियाँ, बारे हम भी अपनी बारी भर चले। तो रे चले का लफ्ज़ जिस शेर के आखिर में आ जाए तो पहचान लीजिए कि यह ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल से लिया गया है, जो कि 11वीं जमात आगा खान यूनिवर्सिटी बोर्ड के निसाब में शामिल है। शायरी की खसूसियात में सूफियाना रंगों से सजी शायरी, दुनिया की बेसबाती, इंसान दोस्ती, सादा अल्फाज शामिल हैं, और इनको जिस लक़ब से मुलक्कब किया गया है वो है तसव्वुफ़ के इमाम। मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ान गालिब की जो गज़ल शामिल निसाब है, उसके आखिर में पहचान का लफ्ज़ है ये रे का, यानी कि नक्श फरियादी है किसकी शोख़ी तहरीर का, कागज़ी है पैरहन हर पैकरे तस्वीर का, काब कावे सख्त जानी हाय तन्हाई न पूछ, सुबह करना शाम का लाना है जुए शीर का। तो रे और का लफ्ज़ जहाँ आपको नज़र आ जाए तो पहचान जाइए कि ये शामिल निसाब गज़ल मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ान गालिब के कलम का नतीजा है। मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ान गालिब की शायरी की खसूसियात में शायरी में फ़िक्र व फ़लसफ़ा का इस्तेमाल, मज़ामीन में तहदारी, मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल और इस्तफ़ामिया यानी कि सवालिया अंदाज़ उनकी शायरी की खसूसियात में शामिल हैं। दाग दहलवी की जो गज़ल शामिल निसाब है, उसमें उसका रदीफ़ का लफ्ज़ देखा इस्तेमाल किया गया है। देखा लफ्ज़ अगर किसी भी शेर के आखिर में आ जाए तो समझ जाइए कि वो शामिल निसाब गज़ल का में दाग दहलवी के कलम का नतीजा है। न हिम्मत न किस्मत न दिल है न आँखें, न ढूंढा न पाया न समझा न देखा, वो कब देख सकता है उसकी तजल्ली, जिस इंसान ने अपना जलवा न देखा। तो देखा का लफ्ज़ इस बात की पहचान है कि ये दाग दहलवी की कलम का शाहकार है। शायरी की खसूसियात में सादा अल्फाज में रोमानवी शायरी, फ़ारसी और अरबी तराकीब का कम से कम इस्तेमाल, शायरी में मुकालमा निगारी, और वो जज्बाती और शोखी के शायर के तौर पर इस शायरी की दुनिया में पहचाने जाते हैं, और मामला बंदी के शायर के तौर पर उनको पहचाना जाता है। फैज़ अहमद फैज़ की गज़ल की पहचान का लफ्ज़ रे चले है, क्योंकि
میر درد کی غزل میں جو لفظ استعمال کیا گیا تھا وہ بھی چلے تھا، لیکن اس میں آپ کو الف اور رے کی پہچان سے آپ ان الفاظ کو پہچانیں گے۔ مثال کے طور پر زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے، جبکہ فیض احمد فیض کی غزل میں جو پہچان کا لفظ ہے وہ الف اور رے کے ساتھ ہے، جیسے کہ گلوں میں رنگ بھرے باد نو بہار چلے، چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے، قفس اداس ہے یارو صبا سے کچھ تو کہو، کہیں تو بہر خدا آج ذکر یار چلے۔ تو الف اور رے کا لفظ آپ پہچان کے طور پر فیض احمد فیض کی رکھیں گے۔ فیض احمد فیض کی شاعری کی جو اہم خصوصیات ہیں ان میں رومانیت اور انقلاب سے بھرپور شاعری ہے، وطن سے محبت نظر آتی ہے، جدید اور قدیم شاعری کا امتزاج نظر آتا ہے، شاعری میں سیاسی رنگ نمایاں ہے، خطیبانہ یعنی کہ تقریری انداز بھی ان کی شاعری کی اہم خصوصیات میں شامل ہیں۔ احمد ندیم قاسمی، ان کی پہچان کا لفظ ہے جاؤں گا، کون کہتا ہے کہ موت آئے گی تو مر جاؤں گا، میں تو دریا ہوں سمندر میں اتر جاؤں گا، تیرا در چھوڑ کے میں اور کدھر جاؤں گا، گھر میں گھر جاؤں گا صحرا میں بکھر جاؤں گا۔ تو گا کی جو لفظ ہے اس کے ذریعے آپ پہچان کریں گے احمد ندیم قاسمی کی غزل کی۔ احمد ندیم قاسمی کی شاعری کی خصوصیات میں مقصدیت سے بھرپور شاعری، موضوعات کا تنوع، حقیقت پسندی کا مظاہرہ، آسان الفاظ کا استعمال اور تجسس اور دلچسپی کا نمایاں عنصر ان کی شاعری کی اہم ترین خصوصیات میں ہیں۔ شکیب جلالی، ان کی پہچان کا لفظ یا ردیف گرے ہے۔ آ کے پتھر تو میرے صحن میں دو چار گرے، جتنے اس پیڑ کے پھل تھے پسے دیوار گرے، دیکھتے کیوں ہو شکیب اتنی بلندی کی طرف، نہ اٹھایا کرو سر کے یہ دستار گرے۔ تو گرے کا لفظ شکیب جلالی کی غزل کی طرف نشاندہی کرتا ہے۔ شاعری میں انہوں نے علامتی انداز اختیار کیا ہے، یہ ان کی شاعری کی نمایاں خصوصیت ہے۔ اس کے علاوہ معاشرے میں ناانصافی کی نشاندہی، آمرانہ طرز حکومت کی مخالفت، احتجاجی رنگ ان کی شاعری میں واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے اور آپ نے غزل کو ایک نیا لہجہ دیا۔ احمد فراز کی جو غزل ہمارے نصاب میں شامل ہے ان میں پہچان کا لفظ لگتے ہیں۔ اگر کسی سے مراسم بڑھانے لگتے ہیں، تیرے فراق کے دکھ یاد آنے لگتے ہیں، سفینے چھوڑ کے ساحل چلے تو ہیں لیکن یہ دیکھنا ہے کہ اب کس ٹھکانے لگتے ہیں۔ لگتے ہیں کا لفظ اس غزل کی پہچان کا لفظ ہے اور ان کی شاعری کی خصوصیات میں جذبات کی سچی ترجمانی ہے، نئے تقاضوں سے ہم آہنگ شاعری نظر آتی ہے، ظلم کے خلاف انہوں نے آواز بلند کی، معنی سے بھرپور شاعری ہے اور ان کی شاعری میں ترقی پسند تحریک کا اثر بھی نمایاں نظر آتا ہے۔ شہزاد احمد کی غزل کیسے ہو اس میں پہچان کا لفظ ہے اور ردیف ہے۔ جس کو دیکھا ہی نہیں اس کو خدا کیوں مانے، اور جسے دیکھ چکے ہیں وہ خدا کیسے ہو۔ ان کی شاعری میں ہمیں عملی اور نظریاتی گہرائی، انسانی مسائل کا حل، انسانی عظمت کا بیان، سائنسی فکر اور مقصدیت کا نمایاں عنصر نظر آتا ہے۔ ناصر کاظمی کی غزل کا پہچان کا لفظ ابھی ہے، دل میں ایک لہر سی اٹھی ہے ابھی، کوئی تازہ ہوا چلی ہے ابھی، شور برپا ہے خانۂ دل میں، کوئی دیوار سی گری ہے ابھی، وقت اچھا بھی آئے گا ناصر، غم نہ کر زندگی پڑی ہے ابھی۔ تو ابھی کے لفظ سے ناصر کاظمی کی غزل کی پہچان ہو سکتی ہے۔ اداسی اور افسردگی ان کی شاعری کی اہم خصوصیت ہے۔ میر کی غزل سے مشابہت نظر آتی ہے، وہ ترجمان وطن ہیں، موضوعات کا تنوع نظر آتا ہے اور سوز و گداز ان کی شاعری کے اندر استعمال کیا گیا ہے، نیز انہوں نے چھوٹی بہر کی غزلیں انتہائی خوبصورتی سے بیان کی ہیں اور ناصر کاظمی کو اداس نسلوں کا شاعر کے لقب سے بھی ملقب کیا گیا ہے۔ غلام حمدانی مصطفی بیٹھے ہیں، ان کی غزل کی پہچان کا لفظ ہے، اور سب تم سے ورے بیٹھے ہیں، ایک ہم ہیں کہ پرے بیٹھے ہیں، قتل کے کس کے ارادہ ہے جو آپ ہاتھ قبضے پہ دھرے بیٹھے ہیں۔ ان کی شاعری میں لکھنویت اور دہلویت کا امتزاج نظر آتا ہے، شاعری کا دھیما پن، جمال پسندی کی جھلک واضح ہے، ترنم اور موسیقیت ان کی شاعری میں پائی جاتی ہے، یعنی کہ نمکینی اور شیرینی دونوں کا خوبصورت امتزاج آپ کو غلام حمدانی مصطفی کی غزل میں واضح طور پر دیکھنے کو ملے گا۔ علامہ اقبال کی غزل کی پہچان کا لفظ میں ہے۔ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبینیں
نیاز میں جو سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں۔ تو میں کا لفظ جو ہے وہ ردیف بھی ہے اور اس غزل کی پہچان کا لفظ بھی ہے۔ علامہ اقبال کی شاعری کی خصوصیات میں خیالات کی بلندی، لفظی تصویر کشی اور موسیقیت، انہوں نے نئی تراکیب کا انتہائی خوبصورتی سے استعمال کیا ہے اور سوز و گداز بھی ان کی غزل کی نمایاں خصوصیت میں شامل کیا جاتا ہے۔ علامہ اقبال شاعر مشرق کے لقب سے ملقب ہیں اور اسی نام سے ان کو موسوم کیا جاتا ہے۔ آپ کی سماعتوں کا بے حد شکریہ۔